मेरे दीनी भाइयों और बहनों, आज हम आपके खिदमत में अत्तहियात हिंदी में तर्जुमा के साथ लेकर हाजिर हुए हैं। वीडियो को पूरा देखें, इंशाल्लाह ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके अपने करीबी लोगों तक जरूर शेयर करें। आपके शेयर से ही हमारी मेहनत सफल होगी, तो इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए अल्लाह के प्यारो, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ترجمہ: تمام عبادتیں جو زبان سے ہوتی ہے اللہ کے لیے ہے، اور تمام عبادتیں جو جسم سے کی جاتی ہے، اور تمام عبادتیں جو مال سے کی جاتی ہے اللہ ہی کے لیے ہے۔ سلام ہو آپ پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور رحمت ہو اللہ کی اور اس کی برکتیں ہو ہم پر اور بندوں پر اللہ کے جو نیک ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اور بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اے میرے اللہ، اس ویڈیو کو بنانے میں جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں اسے تو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک راستے پر چلنے والا بنائے۔ آمین۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم۔